بسم اللہ الرحمن الرحیم میں آستانہ علیہ شرقپور شریف سے میاں ولید احمد شرقپوری تمام عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مخاطب ہوں۔ 7 اپریل 2018 کو مینار پاکستان کے سائے تلے عظیم الشان نظام مصطفیٰ کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے، جو عقیدہ توحید سیمینارز کا تسلسل ہے۔ تمام عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے میں پرزور اپیل کرتا ہوں کہ 7 اپریل 2018 کو بعد از نماز مغرب اس عظیم الشان کانفرنس میں ضرور شرکت فرمائیں، تاکہ اس ملک خداداد پاکستان میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نفاذ کے لیے عملی جد و جہد کی جا سکے۔ اللہ وحدہ لا شریک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔